سے اسکریننگ میں. اور اس میں جو جو چیزیں پڑھنی ہیں کلیئر کٹ لکھا ہے اس نے. بیسک ارتھمیٹکس، بیسک ارتھمیٹکس، بیسک ارتھمیٹکس. اس میں آگے سب ڈویژن بیسک ارتھمیٹکس میں کیا، یہ تو مین یہ لکھا اس نے بیسک ارتھمیٹکس، لیکن اس میں کیا پڑھنا ہے؟ اس میں آپ نے ایک تو بیسک کیلکولیشنز، بیسک کیلکولیشنز، کیونکہ اسکریننگ کا ماڈل پیپر بھی سامنے ہے، اور بیسک ارتھمیٹکس میں جو جو چیزیں آتی ہیں وہ بھی ساری مد نظر رکھتے ہوئے چلیں گے. ٹھیک ہے، تو بیسک کیلکولیشنز. اس میں اور کیا کلیئر کٹ ٹاپکس لکھتا ہوں، پرسنٹیج، اور اسی میں ریشو پرپورشن، ریشو پرپورشن، اور اسی میں ریٹس. یہ بیسکس میں چلیں گے جی. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کلیئر کٹ لکھا ہے اس نے جیومیٹری کے بارے میں. جیومیٹری پڑھنی ہے. جیومیٹری میں کیا؟ جیومیٹری میں اینگلز پڑھنے ہیں. جیومیٹری میں ہم نے ٹرائی اینگلز پڑھنے ہیں. جیومیٹری ہم نے بیسک جیومیٹریکل شیپس پڑھنی ہے. بیسک جیومیٹریکل شیپس بھی پڑھنی ہے. ٹھیک ہے جی. اور کیا پڑھنا ہے جی؟ کلیئر کٹ اس نے لکھا ہے کہ آپ نے ایوریج پڑھنی ہے یا ارتھمیٹک مین. ارتھمیٹک مین یا اسی کو ایوریج کہتے ہیں. یہ کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے. البتہ اس کے ساتھ ہی میڈین، ماڈ، رینج یہ احتیاطاً پڑھا دوں گا. میڈین، ماڈ، رینج یہ احتیاطاً پڑھ لیں گے، اور بیسک پروبیبلٹی بھی. تھوڑا ٹائم اس کو دے دیں گے. ٹھیک ہے، یعنی اسٹیٹسٹیکل چیزیں، اسٹیٹسٹیکل چیزیں، رائٹ. اس کے علاوہ لاجیکل پرابلمس، لاجیکل پرابلمس، ان میں اسپیسیفکلی سیریز لکھ لیں آپ. الفابیٹک سیریز، الفا نومیرک سیریز، صرف نومیرک سیریز، ٹھیک ہے جی. نومیرک سیریز، اور اسی کے علاوہ کوڈنگ، ڈی کوڈنگ، بلڈ ریلیشن شارٹلی، ایٹسٹرا، اس طرح کی چیزیں. ٹھیک ہو گیا. دین انالیٹیکل پرابلمس، اور اسی میں ایک اور لکھ لیں آپ، الجبرک ایکویشنز، پرٹیکولرلی اسی میں آ جائیں گے جنرل پرابلمس بھی،
जनरल प्रॉब्लम्स और इसी में एज प्रॉब्लम्स भी, इसी में एज प्रॉब्लम्स भी। लो जी, हाँ जी, डायरेक्शंस वाले वो उसमें करेंगे, एनालिटिकल में आएंगे जी। बेसिक कैलकुलेशंस, ये छोटे छोटे क्वेश्चन दे देता है सॉल्व करने के लिए, छोटी छोटी मिस्टेक्स पॉइंट आउट करने के लिए कि ये मैथमेटिकल मिस्टेक्स ये कमिट करता है स्टूडेंट या नहीं करता। उसमें एक सबसे कॉमन कैलकुलेशन में कॉमन मिस्टेक जी, आप लिख लें पहली, मैथमेटिकल ऑपरेटर्स, मैथमेटिकल ऑपरेटर्स, मैथमेटिकल ऑपरेटर्स। अच्छा, ये थोड़ा ध्यान में रखना, जो चीजें मैं इधर कराऊंगा साथ साथ हुई अप्लाई करके मैं एमसीक्यूज कराऊंगा उसी बेस पर, और एट द एंड ऑफ द क्लास आपका एक टेस्ट भी हुआ करेगा हर क्लास के बाद। एलएमएस पे वो आपको तरीकाकार पे बता देंगे, जो कुछ पढ़ा होगा उसी में से आपने एमसीक्यूज का टेस्ट भी देना, हाफ आवर का होगा या 20 मिनट का, जितना भी होगा। ठीक है, अच्छा जी, पहले मैथमेटिकल ऑपरेटर्स। मैथमेटिकल ऑपरेटर्स क्या हैं? प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ब्रैकेट, इन सब को मिलाकर हम कहते हैं मैथमेटिकल ऑपरेटर्स। सब को मिलाकर हम कहते हैं मैथमेटिकल ऑपरेटर्स हैं। अब इसमें सीखना क्या है? सीखना इसमें यह है, गलती होती है कॉमन वो ये, या वो चेक करना चाहता होता है कैलकुलेशन, ये छोटी छोटी कैलकुलेशन, वो ये, मसलन मैं आपको बोलूं ना, आपको मैं कह देता हूं 2 + 2 मल्टीप्लाइड बाई 2, आप इधर से शुरू हो जाते हो 2 + 2 4 मल्टीप्लाइड बाई 2 8, तो बाजार तो गलती नहीं है, 2 + 2 4 या मल्टीप्लाइड बाई 2 8 ही होता, लेकिन फिर भी गलत है, क्योंकि हम छोटी क्लासों में पढ़ते थे ना, डी मैथ्स या कुछ कहते थे बट मैथ्स, ये ऑपरेटर्स की तरतीब, ये तरतीब होती है। क्या तरतीब है जी? पहले ब्रैकेट, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, एक तरतीब होती है मैथमेटिकल ऑपरेटर्स की। तो इसका मतलब है कि पहले हमारे पास मल्टीप्लिकेशन आ रही है, ये देखो, उसके बाद एडिशन है, पहले मल्टीप्लिकेशन करनी चाहिए हमें। 2 × 2 4, 4 + 2 is 6, 6 is the correct answer, 6 is the correct answer। लिखो जरा एक, आप लिख लें जी, ऑप्शन आपको दिए गए 5 - 5 डिवाइडेड बाय 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 प्लस 5 इज इक्वल टू व्हाट? तो कैसे चलें? सबसे पहले डिवीजन को सॉल्व करना है जी, बाकी इसी तरह चलाते रहो। 5 माइनस, ये अपनी जगह 5 डिवाइड बाय 5 इज 1 मल्टीप्लाइड बाय 5 प्लस 5। फिर अब मल्टीप्लिकेशन का नंबर है ना, ये देखो, डिवीजन के मल्टीप्लिकेशन है, 5 - 1 × 5 इज 5, और इधर प्लस का 5। ठीक है, ये प्लस का 5 माइनस का 5 खत्म, तो 5 इज द आंसर। तो आपको एमसीक्यू दिया गया हो तो 5 प्लस का 5 है जी, -5 नहीं, -5 और +5 तो खत्म हो गया ना। ठीक हो गया? आनिए क्या अगेन वाली बात है इसमें? मैंने ये बोला है मैथमेटिकल ऑपरेटर्स, इसकी तरतीब हमने फॉलो करनी होती है कैलकुलेशंस के अंदर, वो ये है, यानी रैंडम नहीं शुरू हो जाना ऐसे जैसे इधर हम 2 + 2 4 मल्टीप्लाइड बाय 2 8 कर बैठे थे। तो इस गलती से बचने के लिए ये याद रखने का तरीका बट मैथ्स, यानी पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, इस तरतीब में, इस तरतीब में। ठीक है, तो ये मैंने एक क्वेश्चन लिख लिया आपके सामने, 5 - 5 प्लस डिवाइडेड बाय 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 प्लस 5। इसका आंसर निकालना है जी, आपको एमसीक्यू दे दिया जाए तो इसका आंसर निकालो जी, क्या आपको दे दे +5 -5 +10 नन सो ऑन। तो हम ये वाला कॉन्सेप्ट माइंड में रखते हुए चलेंगे यार, पहले ब्रैकेट, इधर ब्रैकेट है ही नहीं, फिर डिवीजन, पहले डिवीजन सॉल्व किया, बाकी इसी तरह चलाए। ये देखो 5 - 5 डिवाइड बाय 5 1 हो गया, मल्टीप्लाई ये अपनी जगह, 5 ये वाला अपनी जगह, प्लस अपनी जगह, 5 अपनी, फिर मल्टीप्लिकेशन की बारी थी, ये हाईलाइट किया मैंने, प्लस का 5 माइनस का 5 खत्म, एंड सो ऑन। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट एक और लिखो, डेसिमल मल्टीप्लिकेशन। डेसिमल मल्टीप्लिकेशन
कैलकुलेटर तो नहीं है हमारे पास, तो डेसिमल मल्टीप्लिकेशन कैसे करें, बगैर कैलकुलेटर के हमने चलना है। तो एक और बेसिक कैलकुलेशन में डेसिमल मल्टीप्लिकेशन, डेसिमल मल्टीप्लिकेशन। अब डेसिमल मल्टीप्लिकेशन कैसे करनी है, मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल लिखता हूं ना, एग्जाम्पल के ऊपर ही समझाता हूं। फिर एक एग्जाम्पल लिखता हूं, उसी के ऊपर समझाता हूं। आप लिख लें 2.1 मल्टीप्लाइड बाय 3.2, 3.2, 2.1 मल्टीप्लाइड बाय 3.2। जरा बोर्ड पे देखना, आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो डेसिमल्स को मल्टीप्लाई करना है, कैसे करोगे? आप भूल जाओ डेसिमल को थोड़ी देर, सिर्फ नंबर लिखो 2132, सिंपल नंबर लिखो, भूल जाओ आप डेसिमल को। सिंपल मल्टीप्लाई करना आता है, 2 को इसके साथ, इसके साथ, 2 को 1 के साथ 2, 2 को 2 के साथ 4, 3 को 1 के साथ 3, 3 को 2 के साथ 6। अब आंसर निकालो इसका। 2 पहले वाले को क्रॉस लगाते होते ना, छोटी क्लास में जो मल्टीप्लिकेशन करते थे वही किया मैंने। 4 और 3 7, इधर 6। अब बारी है डेसिमल लगाने की। तो डेसिमल कैसे लगाएंगे जरा बोर्ड पे देखना जी। आप हमेशा राइट साइड से देखा करो, इधर राइट साइड से देखो ना, एक डिजिट के बाद डेसिमल है, इधर भी राइट साइड से देखो, एक डिजिट के बाद डेसिमल है। आंसर में भी राइट साइड से ही देखना है, आंसर में भी राइट साइड से ही देखना है। ठीक है, मैंने ये कहा कि आपने राइट साइड से देखना है इसको। ये जो एरो लगा रहा हूं, एक डिजिट के बाद इशारिया है, इधर भी एक डिजिट के बाद इशारिया है, तो आपके पास टोटल 2 डिजिट हो गए, एक डिजिट ये, दूसरा डिजिट ये। आंसर में भी राइट साइड से ये एरो लगा रहा हूं, राइट साइड से ही देखना है। 2 डिजिट के बाद इशारिया लगा दो ना, 1 2, तो 6.72। आप अब कैलकुलेटर से भी करें तो यही जवाब आएगा, 6.72। बात समझ रहे हो मेरी? एक दफा फिर एक और मिसाल लो, एक मिसाल और लो जी। Another example. चैट इसलिए बंद नहीं करना चाहता ताकि मुझे पता चलता रहे चीजें किधर किधर किसी को प्रॉब्लम है। अगर मैं ये रिपीट करने वाली बातों पे चला ना कि ये 700-800 स्टूडेंट है तो फिर रिपीट ही होती रहेंगी बातें, इसलिए बी अटेंटिव। मैं स्लो चलता हूं, देखना इधर, फिर बोर्ड पे देखो। 7.12 मल्टीप्लाइड बाय 3.2। अब ये 3 डिजिट्स उधर कर लीजिए, फिर देखना जरा बोर्ड पे। मैंने कहा है आपके डेसिमल मल्टीप्लाई करते हुए डेसिमल्स को भूल जाओ, सिंपल मल्टीप्लाई करो ना। 7 12 मल्टीप्लाइड बाय 32, सिंपल मल्टीप्लाई करने लगा हूं। क्या 2 को सब के साथ मल्टीप्लाई करो ना, 2 को 2 के साथ 4, 2 को 1 के साथ 2, 2 को 7 के साथ 14। पहले वाला डिजिट छोड़ देते हैं, क्रॉस लगाए। 3 को आप मल्टीप्लाई करो इसके साथ 6, 3 को 1 के साथ 3, 3 को 7 के साथ 21। ये अब इसका आंसर निकालो जी। ये 4, 6 और 2 8, 4 और 3 7, 1 और 1 2, इधर ये वाला था ये। अब बारी है डेसिमल लगाने की, अब बारी है डेसिमल लगाने की। तो लगाते हैं डेसिमल जी, लगाते हैं डेसिमल। जरा डेसिमल लगाते हुए क्या करना है, हमेशा राइट साइड से देखना। ये देखो जिधर मैं एरो लगा रहा हूं, एक डिजिट के बाद पॉइंट है, इधर भी राइट साइड से देखना है। 1 2, 2 डिजिट्स के बाद पॉइंट है, तो टोटल कितने हो गए 3 डिजिट्स। तो आंसर में भी राइट साइड से ही देखना है, आंसर में भी राइट साइड से ही देखना। 3 डिजिट्स के बाद पॉइंट लगाओ, 1 2 3, तो ये आ जाएगी 22.784, 22.784, 22.784। बात समझो, इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करनी है आपने कि जब भी डेसिमल्स आपके पास आ जाएं, कैलकुलेटर नहीं है, बगैर कैलकुलेटर के कैलकुलेशन करनी है आपने, तो यूं सिंपल मल्टीप्लाई करो। और डेसिमल लगाने के लिए क्या करना, हमेशा ये जो एरो लगा रहा हूं जैसे, हमेशा राइट साइड से देखना। ठीक है, हमेशा राइट साइड से। समझ गए? नेक्स्ट
تو مجھے بتاؤ جی یہ غلطی نہ ہو اب آپ سے، ایک پہلے میتھمیٹیکل آپریٹرز والی یہ غلطی نہ ہو، دوسری میں نے کہا ڈیسیمل ملٹیپلیکیشن والی یہ غلطی نہ ہو. اب ذرا آپ لکھیں، میں آپ کو اسی سے ریلیٹڈ ذرا میں ایم سی کو دوں، اس کو ذرا اٹیمپٹ کرو. فار ایگزامپل 9 + 8 - 5 = 2 ملٹیپلائڈ بائی، یہ بیچ میں بلینک ہے، یہ بیچ میں بلینک ہے. السلام علیکم. تو آپ کو وعلیکم السلام. نیکسٹ ایک اور لکھو جی. ایک اور لکھو جی، اسی سے ریلیٹڈ ایم سی کیو لکھو. آپ لکھ لیں ذرا 5.3 ملٹیپلائڈ بائی 6.2. 5.3 ملٹیپلائڈ بائی 6.2. یہ ذرا کرو بغیر کیلکولیٹر کے جی، آنسر دے دیے گیا آپ کو جی 30.24 31.68 32.86 اور ڈی نن. چلیں جی ٹھیک ہے جی. آپشن سی، یہی والی ٹرک یوز کرتے ہوئے کہ رائٹ سائڈ سے ہم ڈیجٹس دیکھتے ہیں، اسی ٹرک کا استعمال کرتے ہوئے آنسر نکال دیں. نیکسٹ لکھو جی ایک اور، ایک تیسری ایک سب ایڈنگ لکھو کیلکولیشنز کے لیے. آپ لکھ لیں جی پاورز. تیسری چیز پاورز. ڈیسیمل ڈویژن بھی بتا دیتا ہوں جی. ڈویژن بھی بتا دیتا ہوں. اچھا تو پاورز میں لکھیں ذرا. پاورز میں پہلی بات آپ لکھیں، اس میں پوائنٹ نمبر 1 لکھیں، اینی تھنگ پاور 0 اینی تھنگ پاور 0 equal to 1. کسی بھی چیز کی پاور 0 1 ہوتی. مثلا میں بولوں x کی پاور 0 + y is equal to 9، آپ کو یہ کہہ دوں تو کیا کرو گے؟ x کی پاور 0 1 ہوتا ہے، 1 + y is equal to 9. یہاں سے y نکالو نا، y is equal to 9. یہ پلس کا 1 ہے، ایکول کے ایک طرف پلس ہو رہی ہے رقم، دوسری طرف جا کے مائنس ہوتی ہے، 9 - 1 8 ہو جائے گا. تو y is equal to 8. y is equal to 8. یہ میرے کہنے کا مطلب ہے، یہ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ جب بھی آپ کے پاس کسی بھی چیز کی پاور 0 ہوگی اس کو آپ 1 کنسیڈر. مثلا میں بولوں 100 کی پاور 0 تو آپ اس کو 1 نہیں لکھو. میں بولوں جی 10 کی پاور 0 1 نہیں لکھیں گے. اینی تھنگ پاور 0 equal to 1. یہ میرے کہنے کا مطلب تھا. ٹھیک ہو گیا؟ ابھی سب ایڈنگ ہوئی پاورز والی ہے، اس میں پوائنٹ نمبر 2 لکھو. سب ایڈنگ ہوئی پاورز والی، اس میں پوائنٹ نمبر 2 لکھو جی. پوائنٹ نمبر 2 آپ لکھ لیں
पावर आना पावर, powers are multiplied, powers are multiplied, पावर आना पावर, powers are multiplied. हाँ जी स्क्रीन ब्लर है, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल क्लियर है. ये फिर आपकी साइड पे इशू होगा जी, जिसको ब्लर है. चेक करो जरा, अपनी साइड चेक करो. बाकी सारी क्लास को क्लियर है, आप अपनी साइड चेक करो फिर. अच्छा जी, पावर आना पावर, पावर्स आर मल्टीप्लाइड. इसका ये मतलब है, मैं बोलूं ना x की पावर 2 ऊपर पावर 3, पावर के ऊपर पावर है, पावर्स आर मल्टीप्लाइड. इसको आप लिखोगे x की पावर 6. मैं आपको ये बोलूं y की पावर 3 ऊपर पावर 4, पावर के ऊपर पावर, पावर्स आर मल्टीप्लाइड. 3 को 4 से मल्टीप्लाई कर लें, y की पावर 12, y की पावर 12. इधर एक और चीज का भी ख्याल रखना, इधर एक और चीज का भी ख्याल रखना भाई. आपके पास अगर बगैर ब्रैकेट के हो ना, यूं मसलन मैं लिखूं 2 की पावर 3, 2 की पावर 3, इसका ये मतलब होता है 2 को आपस में ही 3 दफा ज़रब दे दो. ये 2 की पावर 3 मतलब है 2 को आपस में ही, 2 को आपस में ही 3 दफा ज़रब दे दो. मतलब क्या जवाब आएगा 2 की पावर 3 का? 2 को आपस में 3 दफा ज़रब, 2 इंटू 2 4, 4 इंटू 2 इज 8. ये अलग चीज है, वो मैं ब्रैकेट के साथ कह रहा हूं. ब्रैकेट पावर के ऊपर पावर, पावर ज़र मल्टीप्लाई. एक और भी देख लो इधर, जरा देखो बोर्ड पे. मैं आपको ये बोल दूं ना 2 की पावर 2 की पावर 2, कभी ऐसे कर दे तो, इधर देखो बोर्ड पे, ऐसे कर दे. फिर आपने ये करना, ये नीचे वाले को भूल जाएं थोड़ी देर, इसको इसी तरह रहने दें, ऊपर से नीचे हल करते आना है. जब कभी ऐसे दे दे अगर पावर के ऊपर पावर ऊपर पावर, तो ऊपर से नीचे की तरफ हल करते आना है. ठीक है, तो ये 2 की पावर 2 को पहले हल करो ना, ये क्या आएगा 2 की पावर 2 का मतलब है 2 इंटू 2 4, तो 2 की पावर 4, इसको ये मतलब लेंगे हम. 2 की पावर 4 का मतलब है 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, 2 को आपस में 4 दफा ज़रब. ठीक है, तो क्या बनेगा 2 इंटू 2 4, 4 इंटू 2 8, 8 इंटू 2 16. ये मेरे कहने का मतलब है. वो कहीं ऐसे पावर के ऊपर पावर, पावर के ऊपर पावर ऊपर चलता जाए ना, ऐसे पावर के ऊपर पावर लगाता जाए, तो आपने नीचे वाले को एंड पे हल करना, ऊपर से नीचे की तरफ हल करते हैं ना. मसलन देखो 2 की पावर 2 पहले हल किए, ये 2 की पावर 2 को पहले हल किया. 2 की पावर 2 हमें पता है 4 होता है, ये नीचे वाला 2 इधर ही रखा है अपनी जगह, ऊपर से नीचे की तरफ हल करते आना. तो 2 की पावर 4 की, अब 2 की पावर 4 का मतलब 2 को आपस में 4 दफा जरूर तो किए, उसके बाद तो यही चीज आ गई ना. ठीक है, लेकिन अगर ज्यादा हो तो ऊपर से नीचे की तरफ हल करते आना, स्टेप बाय स्टेप. ठीक हो गया. अभी सब एडिंग यही चल रही है पावर्स वाली. इसी में एक और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट, उसकी भी मिस्टेक हो जाती है, तो आप लिख लीजिए. लिखो when bases are same, bases are same in multiplication, powers are added up, powers are added up. लिखो जी, शाबाश. वो इमरान क्लास में बैठे हुए, इमरान 270 बैच वाला, या वैसे शोर कर रहे थे पहले हैं? बस ठीक है. अच्छा, तो लिखो when bases are same in multiplication, powers are added up. लिखो
سلوا آواز تھوڑی کم آ رہی ہے سر. سلوا میں روٹی تو ابھی کھا کے آیا ہوں. ہاں مانو سلوا نہیں کھایا تو جو اس پہ جتنی آواز ہے وہ تو آ رہی ہے. مثلاً یہ y کی پاور 3 y کی پاور 2 y کی پاور 5 ایسے کہیں لکھا ہوا آ جائے آپ کے سامنے. ایسے کہیں لکھا ہوا آ جائے آپ کے سامنے تو بیسز یہ بیس اس کو نیچے والے کو بیس بولتے ہیں. یہ بیس ہے. یہ جو اوپر ہے نا اس کو پاور بولتے ہیں. نیچے بیس اوپر پاور ہے. when bases are same in multiplication powers are added up. تو y کی پاور 3 اور 2 5 5 اور 5 10. یہ کہنے کا مطلب ہے جب اس کو سنگل میں لکھنا ہو. میں آپ کو یہ بول دوں کہیں دیا جی آپ کو آپشن میں یہ x کی پاور 3 x کی پاور 2 سنگل میں لکھنا ہے تو x کی پاور 5 لکھنا کیونکہ بیسز سیم ہے پاورز ایڈ ہو جاتی ہیں. بیسز آر سیم ان ملٹیپلیکیشن پاورز آر ایڈڈ تو x کی پاور 5 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو ادھر اکثر ایک اور غلطی بھی کرتے ہیں اسٹوڈنٹس. x کی پاور 2 y کی پاور 4 یہ لکھ دوں میں اس کو بھی جمع کر دیتے ہیں یا x کی پاور 6 لکھ دیں گے یا y کی پاور 6 لکھ دیں گے. ایسا نہ کرو کیونکہ بیسز ہی سیم نہیں ہے نا بھائی. ادھر بیس x ہے ادھر y ہے. ادھر آپ نے کلیئر کٹ لکھا ہے when bases are same. بیسز سیم ہوں گی تو پاورز ایڈ کریں گے ہیں. تو پھر آگے سے اگلے سوال ہوتا ہے سر پھر اس کو کس طرح حل کریں. آپ اس کو نہ حل کرنے دیں. جو چیز حل نہیں ہوتی میتھ میں زبردستی نہیں حل کرنی ہے چھوڑ دو اسی طرح. x کی پاور 2 y کی پاور 4 ایز اٹ از چھوڑ دو نا. واضح لکھا تو ہے. ویسے سیم ہوں گے تو پاورز ایڈ کریں. نہیں ہے سیم تو ہم زبردستی ایڈ کریں. کیا ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ لکھو. ابھی سب ایڈنگ وہی چل رہی ہے. سب ایڈنگ نہ بدلنا. سب ایڈنگ ابھی وہی تیسری چل رہی ہے. اسی میں ایک پوائنٹ اور لکھ لیں. ایک پوائنٹ آپ اور لکھ لیں. آپ لکھ لو ایکس کے اوپر یہ والا سائن ہو گئی اسکوائر روٹ. یہ سائن ہو تو اس کو لکھنا ایکس کی پاور میں 1/2. ایکس کے اوپر اسکوائر روٹ. ٹھیک ہے. ایکس کی پاور اسکوائر روٹ ایکس کی پاور میں 1/2. ایکس کی پاور میں 1/2 لکھنا. اسکوائر روٹ کو اس ایڈنگ میں بتانے کا مقصد کیا ہے. مقصد یہ ہے چونکہ ہم اسکوائر روٹ کی بات ہم کر رہے ہیں ادھر تو اسکوائر روٹ پاور میں لکھا جاتا ہے نا تو اس لیے سب ایڈنگ پاور میں. اسکوائر روٹ ہے یہ سائن. اسکوائر روٹ ہے یہ سائن. ٹھیک ہے. وہ بھی 25 سر آپ ہمیں میتھ پڑھا لیتے سی ایس ایس کے لیے. یہ میں میتھ سی ایس ایس کے لیے پڑھا رہا ہوں. یہ اور کیا ریسرچ کے لیے پڑھا رہا ہوں. نانا لاہور میں آپ کیوں خوار ہوئے تو آپ اسلام آباد آ جاتے ہیں. اچھا نیکسٹ لکھو. شابش. نیکسٹ ایک اور لکھو. اچھا ادھر ایک میری بات سنو. اگر ایسے لکھا ہو نا کہیں ایکس کے اوپر ادھر 3 لکھا ہو اس کو لکھنا ایکس کی پاور میں 1/3. اگر ادھر کوئی نمبر لکھا ہو نا ادھر 5 لکھو تو پھر اسی کو پاور میں لکھ دیتے ہیں 1/5. تو بس آپ کو ویسے جنرل میتھ پوچھتا ہے جنرل میں زیادہ یہ یوز ہوتا ہے یہی پتہ ہو. بس
لیکن اگر کوئی نمبر ادھر لکھ دے تو اس نمبر کو اس طرح لکھ دینا 1 بائی پاور آف دیٹ. ٹھیک ہے. ایک پوائنٹ اور بھی لکھو شاباش, ایک پوائنٹ اور لکھو, ایک پوائنٹ اور بھی لکھو. آپ لکھیں وین, یہ کیلکولیشن چھوٹی چھوٹی کیلکولیشن میں یہ چیزیں کام آئیں گی آپ کو بھائی, اس لیے بتا رہا ہوں. وین نیومیریٹر از شفٹڈ ٹو ڈینامینیٹر, numerator is shifted to denominator and vice versa, and vice versa. Signs of the powers are changed. لکھو میں سمجھا دیتا ہوں, پوائنٹ لکھو. اسکیئر روٹ والا ہمارا میں نے یہ کہا ہے کہ ایکس کے اوپر ایسے کہیں اسکیئر روٹ یہ سائن ہو نا, بس اس کو صرف پاور میں لکھ دینا 1/2. یہ کہنے کا مطلب تھا 1/2 پاور میں لکھ دینا. اب رول 5 کی ایگزامپل میں دیتا ہوں. وین نیومیریٹر از شفٹڈ ٹو ڈینامینیٹر, دیکھنا ادھر ذرا. فار ایگزامپل ایکس کی پاور -3 وائی کی پاور 2, یہ جو چیز ہے نا ڈویژن سے اوپر اس کو نیومیریٹر بولتے ہیں, اور یہ جو چیز ڈویژن سے نیچے ہے نا اس کو ڈینامینیٹر بولتے ہیں. ڈویژن سے اوپر نیومیریٹر, ڈویژن سے نیچے ڈینامینیٹر. اب میں نے کہا ہے نیومیریٹر کو ڈینامینیٹر میں لے کے آؤ, یہ ایکس کی پاور -3 اس کو نیچے لے کے آؤ نا, تو ایکس کی پاور +3 ہو جائے گا. وائی کی پاور 2 ہے اوپر لے کے جاؤ, وائی کی پاور -2 ہو جائے گا. یہ کہنے کا مطلب ہے, یہ کہنے کا مطلب ہے یعنی نیومیریٹر کو ڈینامینیٹر میں شفٹ کرنا پڑے کہیں, یا ڈینامینیٹر کو نیومیریٹر میں لے کے جانا پڑے تو پاور کا سائن چینج کرنا. اور یہ کرنے کی ضرورت ہمیں کب پڑتی ہے, یہ ہمیں ایسا کرنے کی ضرورت کب پڑتی ہے, جب آنسر کو آخر پہ جا کے سمپلیفائڈ فارم میں لکھنا ہوتا ہے نا. کہیں بھی آنسر کو میتھ میں جب سمپلیفائڈ فارم میں لکھنا ہوتا ہے تو اس وقت ہمیں یہ ضرورت پڑ جاتی ہے, کسی جگہ نیومیریٹر کو ڈینامینیٹر میں شفٹ کرنا پڑ جاتا ہے, کسی جگہ ڈینامینیٹر کو نیومیریٹر میں شفٹ کرنا پڑ جاتا ہے. تو یہ میں کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. یہ ایگزامپل دی ہے نا, جب بھی نیومیریٹر ڈینامینیٹر میں شفٹ کرو یا ڈینامینیٹر نیومیریٹر میں شفٹ کرو پاور کا سائن چینج ہو جاتا ہے. ہاں جی, ایکس کی پاور 2 ایکس کی پاور 2 پلس ہو رہے ہیں تو ان کو سمپل ایڈ کر دیتے نا. یعنی جب کبھی آپ کو آنسر کو اینڈ پہ سمپلیفائڈ فارم میں لکھنا پڑتا ہے نا ہمیں بہت سی جگہوں پہ, وہاں ہمیں جا کے یہ کرنا پڑتا ہے ریپیٹ ڈیسیمل ملٹیپلیکیشن. نہیں یار یہ ریپیٹ نہیں ہو سکے گا نا, کیونکہ ڈیسیمل ملٹیپلیکیشن تو میں نے کافی 2-3 مثالیں دے کے آپ کو میں نے پھر اس کی ایگزامپل MCQ بھی دیا نا, وہ تو مشکل ہو جائے گا اب میرے لیے. رائٹ, نیکسٹ. اب ذرا اس میں سے کچھ MCQ لکھیں ذرا آپ. is equal to what? Option A ہے 30, option B ہے 40, option C ہے 8, option D ہے 6. جی آپشن سی 8. کیوں بھائی, ہمیں پتا ہے نا 2 کی پاور 3, 2 into 2 into 2, اس کا تو یہ مطلب ہوتا ہے ملٹیپلائڈ بائی 5 کی پاور 0, 5 کی پاور 0 1, اینی تھنگ پاور 0 equal to 1. تو یہ آ گیا جی 8 ملٹیپلائڈ بائی 1, تو 8 آ جائے گا نا. یعنی یہ پاور والا رول بھی لگ گیا, وہ جو ہم نے اینی تھنگ پاور 0 کہا تھا وہ بھی لگ گیا.
ایک اور لکھنا ذرا، وہ جو ڈویژن کہہ رہا تھا ڈیسیملز کی تو وہ اس میں یوز ہو جائے گی جی، لکھ لو ایک اور ایگزامپل لکھو جی. آپ کو بولا ہے 144 ڈیوائڈیڈ بائی 1.2. آپشن آپ کو دے دیے گئے 13 12 14 none. تو اس میں آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے نا، یہ 144 کو اسی طرح رہنے دو، ڈیوائڈ کو ادھر لکھو ایسے ڈویژن کی صورت میں، ڈیوائڈیڈ بائی 1 بائی 1.2. تو اس کو ہم 144 ڈیوائڈیڈ بائی، یہ 1.2 ہے نا ڈیسیمل، تو جب ڈیسیمل کو ہٹایا جائے گا تو اس کی جگہ نیچے یہ 1 اور 2 لکھا. جب ڈویژن میں ہٹایا جاتا ہے ڈیسیمل کو تو ڈیوائڈیڈ بائی، ڈیسیمل کی جگہ 1 لکھ دیا جاتا ہے، آگے جتنے ڈیجٹس ہوں اس کی جگہ 0 لگاتے ہیں. یہ لگا دیا 0، ایک 0 لگا دیا، ٹھیک ہو گیا. تو اس کو اب اوپر لکھ لینا آپ، 144 ملٹی پلائڈ بائی 10، یہ پلٹ کے اوپر چلا جاتا ہے نا، ڈیوائڈیڈ بائی 12. ٹھیک ہے جی، تو کاٹ لیں اس کو ٹیبل سے جی، 2 کے ٹیبل سے ادھر 5 ہو جائے گا، تو یہاں لے جاؤ اوپر 6 کو، 2 بچ گئے ادھر 24 تو 4 ہو جائے گا. تو 5 کو 24 سے ملٹیپلائی کرو نا، 120. تو وہ آپشن میں ہمارے پاس نان آپشن موجود ہے، بس ٹھیک ہے، نان بھی لگا. ٹھیک ہے جی، دیکھیں جی میں نے کہا 144 ڈیوائڈیڈ بائی 1.2. ڈیوائڈ کرنے کا طریقہ یہ، ڈیوائڈ مین یہ اسی ڈویژن کی جگہ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہو نا ایسے، ڈیوائڈ 1.2. اور 1.2 کو پوائنٹ ہٹاتے ہیں نا جب، تو پوائنٹ ہٹا دو تو 12 لکھ دیا صرف. اب جدھر سے پوائنٹ ہٹایا اس کے نیچے ڈویژن میں لکھا جاتا ہے 1، پوائنٹ کی جگہ 1 لگایا جاتا ہے، آگے جتنے ڈیجٹس ہوں گے، اس سے آگے پوائنٹ سے آگے ایک ہی ڈیجٹ تھا اس لیے ایک 0 لگائے، 2 ڈیجٹ ہوتے تو 2 0 لگاتے، 3 ڈیجٹ ہوتے 3 0 لگاتے. ٹھیک ہے جی، تو یوں ڈیسیمل میں کہیں آ جائے ڈیسیمل ختم کرنا ہے تو ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے نا، جدھر بھی ڈیسیمل لائے آپ اس کو سمپل میں ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہو، ڈیسیمل کو آپ کر لو ختم کر کے اس کی جگہ 1 لکھو، آگے جتنے ڈیجٹس ہیں اتنے 0 لگا دو. اور لکھیں جی بیسکس میں یہ ایک بات اور بھی لکھو ذرا، تیسری سب ایڈنگ چل رہی تھی آپ کی، تیسری 4th کر لو جی. آپ کو جب بھی میتھ میں کوئی چیز ان نون ہوگی جی، یہ بیسکس میں ہے، جب بھی میتھ میں کوئی چیز ان نون ہوگی لیٹ اٹ بی ایکس. جب بھی کوئی چیز ان نون ہوگی تو اس کو آپ سپوز کریں گے لیٹ اٹ بی ایکس، لیٹ اٹ بی ایکس. جب بھی کوئی چیز ان نون ہوگی تو اس کو ہم کہیں گے ایکس. ایکس سپوز کر لیا. اب ٹو ڈیٹرمن دی ویلیو آف، یہ آگے میں سارے پرسنٹیج میں بھی یوز کروں گا، یہ ریشو میں بھی یوز کروں گا، اگلے ٹاپکس میں جو ہوں گے ان کے اندر یہ یوز کروں گا بیسکس. تو ٹو ڈیٹرمن دی ویلیو آف ایکس، ٹو ڈیٹرمن دی ویلیو آف ایکس وی ہیو ٹو میک دا اکویلٹی. لکھ لیں، میں سمجھا دیتا ہوں، لکھیں آپ ذرا، لکھیں میں سمجھا دیتا ہوں پھر. جلدی سے میں نے یہ کہا ہے یہ ہمیشہ کے لیے میتھ میں ایسے کریں گے، جو مرضی ٹاپک ہم کر رہے ہوں، جس ٹاپک کا مرضی ایم سی کیو آیا ہوا
ظاہر ایم سی کیو آئے گا تو ہمیں سالو تو کرنا پڑے گا نا. میتھ میں یہ تو نہیں ہوتا آپ براہ راست ٹیک کرتے رہیں گے. ظاہر آپ کو پہلے سوال کو ٹیک کرنے کے لیے سالو کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. تو جب بھی کوئی چیز ان ناؤن ہوگی نا میتھ میں, جس کو آپ نے فائنڈ کرنا ہے, جس کو آپ نے فائنڈ کرنے کا کہا ہے آپ کو, اس کو آپ نے پہلے سپوز کرنا ہے لیٹ اٹ بی ایکس, لیٹ اٹ بی ایکس. صرف سپوز نہیں کرنا, پھر اس کو ایویلویٹ بھی کرنا ہے. صرف سپوز نہیں کرنا بھائی, پھر اس کو ایویلویٹ بھی کرنا ہے, ویلیو بھی نکالنی ہوتی ہے. ویلیو کس طرح نکلتی ہے؟ ہمیشہ ویلیو میتھ میں نکلتی ہے اکویلٹی بنا کر. ویلیو میتھ میں نکلتی ہے ہمیشہ اکویلٹی بنا کر. تو ہمیں اکویلٹی بنانی ہوگی. تو ویلیو میتھ میں آتی نہیں جب تک اکویلٹی نہ ہو. اکویلٹی میتھمیٹیکل اکویلٹی لکھ لو ساتھ ہیں, جنڈر اکویلٹی نہ سمجھ لینا ادھر. میتھمیٹیکل اکویلٹی بنانی پڑے گی ہمیں, میتھمیٹیکل اکویلٹی بنانی پڑے گی. ٹھیک ہے. وہ کیسے بناتے ہیں آگے جا کے میں سکھاتا ہوں کہ میتھمیٹیکل اکویلٹی کس طرح بنائی جائے گی جب سوالوں پہ جائیں گے تو. ٹھیک ہے جی. ذرا ایک ریلیٹڈ ایم سی کیو لکھے نا. ایک ریلیٹڈ ایم سی کیو لکھیں ذرا. Find the number which is added to itself. Find the number which is added to itself 13 times gives 112. Gives 112. Options are given to you. 7, 8, 9, 11. 7, 8, 9, 11. چلو جی, اب ذرا بورڈ پہ دیکھ لینا. بورڈ پہ دیکھو, کہتا ہے فائنڈ دا نمبر. Find the number which is added to itself 13 times. Find the number which is added to itself 13 times. وہ نمبر ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, تو کیا میں نے ابھی بولا لیٹ دا نمبر. ان ناؤن کو کیا کہتے ہیں؟ ایکس. لیٹ دا نمبر بی ایکس. فائنڈ دا نمبر which is added to itself. وہ نمبر خود میں ہی ایڈ کیا جائے, ایکس پلس ایکس, لیکن کس طرح؟ 13 ٹائمز ایڈ کیا جائے. 13 ٹائمز کا یہ مطلب ہے نا, یہ ایکس نمبر ہے. بورڈ پہ دیکھو بھائی, ایکس نمبر ہے, کہتا اسی میں ایڈ کرو 13 ٹائمز آف دیٹ نمبر. ایکس کیا ان نون, ہمیں تو نہیں پتا نمبر کیا, ایکس کہہ دیا. ٹھیک ہے. کہتا اسی میں ایڈ کرو 13 ٹائمز اسی نمبر کو. 13 ٹائمز کا مطلب یہ اتنے گنا, 13 ٹائمز اتنے گنا. تو کہتا ہے یہ سارا کرنے کے بعد ریزلٹ کیا دیتا ہے؟ 112. یہ تو لکھ لو جی, 1x 13x 14x اور 112. تو x نکال لو نا, 112/14. تو یہ کیا آ جائے گا جی؟ 7 سے اور اوپر 2 سے 1 بچ گیا, تو 12 آ جائے گا نا. نا ایکس پلس 13 نہیں, نا وہ میں بتاتا ہوں. یہ 112 تھا نا, 56 جی, 56 5 سے 2 کے ٹیبل سے کاٹ رہے تھے نا 56. تو 56/7, تو یہ کیا بن جائے گا؟ 8. تو آپشن کیا آپ کے پاس؟ 8. اور 2 کے ٹیبل سے کاٹ رہے تھے نا, 2 کے ٹیبل سے. نہیں جی, یہ کوئی اوپر پوچھ رہا تھا جو 13 ٹائمز کا یہ مطلب ہوتا ہے 13 ٹائمز 13 گنا یہ ملٹیپلائی میں. ٹھیک ہے. سمجھ گئے؟
تو یہ جو بات میں ابھی کہہ رہا تھا کہ جب کوئی چیز ان نون ہوتی ہے اس کو سپوز کیا کرو، تو سپوز کیا تھا نا ایکس سے، پھر ایکویلٹی بھی بنی ہوئی، یہ دیکھو اس کے لیے کنڈیشن اس نے خود دی نا، نمبر از ایڈیڈ ٹو اٹ سیلف 13 ٹائمز، نہ پاور 13 نہ 13 ٹائمز کا یہ مطلب ہے سمپل ملٹیپلائی کرو نا اس کو، ٹھیک ہے۔ ایک اور بھی لکھو آپ، فریکشنز کے بارے میں بھی لکھ لو ذرا، فریکشنز ان کا بھی لکھ لو ذرا، ان کا بھی پتہ ہونا چاہیے، چھوٹی بڑی فریکشن کا تعین کیسے کرنا ہے۔ یہ پتہ نہیں کون سی ایڈنگ بنتی ہے، لکھ لو جی، فریکشن۔ فریکشن یہ فریکشن ہوتی ہے نا، 1/2 فریکشن ہے، 1/3 فریکشن ہے، 1/4 فریکشن ہے، دیز آر فریکشنز، دیز آر فریکشنز، یعنی نمبر نیومیریٹر اور ڈینامینیٹر میں لکھے ہوئے نا، نمبر نیومیریٹر اور ڈینامینیٹر میں لکھے ہوئے ہیں، ہم بولتے ہیں یہ فریکشنز ہیں، ہم ان کو بولتے ہیں یہ فریکشنز ہیں۔ اور مطلب کیا ہوتا ہے 1/2 کا مطلب ہے ایک چیز کے 2 برابر حصے، 1/3 کا مطلب ایک چیز کے 3 برابر حصے، 1/4 کا مطلب ایک چیز کے 4 برابر حصے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ تو ہمیں دیکھو نا 1/2 میں کہتا ہوں ایک چیز کے 2 برابر حصے، اس کا یہ مطلب بنتا ہے نا 1/2 1/2 ایچ پارٹ از 1/2، 1/3 ایک چیز کے 3 برابر حصے، اس کا یہ مطلب ہے فزیکلی ایک چیز کے 3 برابر حصے، یہ 1/4 ایک چیز کے 4 برابر حصے، یہ آپ نے ایک بات نوٹ کی ہے، ڈینامینیٹر بڑھاتے جاؤ تو آپ کا آنسر چھوٹا ہوتا جا رہا ہے۔ دیکھو 1/2 تھا، باکس کا پارٹ بڑا تھا، 3 کیا ڈینامینیٹر بڑھایا، باکس کا پارٹ اور چھوٹا، 4 کیا باکس اور چھوٹا۔ ہاں جی قاسم رضا بالکل 2/3 اوپر والا جو بھی ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں اتنی چیزیں، اس کے نیچے اس کے حصے، اتنے اس کے حصے، فریکشن میں یہ مطلب ہے۔ اچھا اب آپ سے میں یہ پوچھوں 1/2 بڑی فریکشن ہے یا 1/3، یہ آپ ڈائریکٹ ہی بتا سکتے ہو 1/2 بڑی فریکشن، دیکھو لارجر پارٹ 1/2 از لارجر پارٹ، 1/3 تو اسمالر ہو گیا تھا نا، 1/2 از لارجر پارٹ، 1/2 از لارجر پارٹ، تو ڈائریکٹ پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن کبھی ڈائریکٹ نہ پتہ چلے تو پھر کیا کرو گے، کیلکولیٹر بھی نہیں ہے، اس کے لیے آپ یہ 2 پوائنٹ ذہن میں رکھیں گے، لکھ لو، لکھو ایک میک دا ڈینامینیٹر سیم، میک دا ڈینامینیٹر سیم بائی ملٹیپلائنگ ود اے سیوٹیبل نمبر۔ ایک بات، دوسرا پوائنٹ یہ لکھو، ناؤ لارجر دا نیومیریٹر، now larger the numerator larger is the fraction، کامہ لگا کے لکھنا، larger is the fraction۔ آپ یہ دونوں پوائنٹس لکھ لیں، میں سمجھا دیتا ہوں، پھر یہ دونوں پوائنٹس لکھ لیں، پھر اس کو سمجھ لیتے مثال لے کر۔ جلدی سے شاباش۔ ہاں جی سکرین دیکھیں ذرا، بلر ہے یا کلیئر ہے؟ کلیئر ہے جی۔ یہ باقی کلاس کو تو 1 2 جو کہہ رہے ہیں فریکشن لکھی ہے، فریکشن لکھی ہے، ذرا بورڈ پہ دیکھنا، ڈینامینیٹرز کی بات ہوئی،
डिनोमिनेटर्स की। डिनोमिनेटर समझते हो, डिवीजन से नीचे वाला ना, डिवीजन से नीचे वाला। डिनोमिनेटर्स की बात हुई है ना, डिवीजन से नीचे वाला। तो इनको आपने सेम करके, सेम करना है। मैं अगर इसको 7 से मल्टीप्लाई कर दूं, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दूं, इसको 1 से मल्टीप्लाई कर दूं, डिनोमिनेटर सेम हो जाएंगे। देखो ना, ये 21 इधर, 21 इधर, 20, डिनोमिनेटर सेम। लेकिन एक मसला है, ये सिर्फ डिनोमिनेटर में तो नहीं मल्टीप्लाई कर सकते, सवाल चेंज हो जाएगा। 2/21, 4/21, 2/21, असल क्वेश्चन तो चेंज हो गया ना। असल क्वेश्चन को चेंज होने से बचाना है तो जिससे नीचे मल्टीप्लाई किया ऊपर भी कर दो। फिर ये 7 इधर भी ऊपर 3 से, इधर भी ऊपर 1 से, जिससे नीचे मल्टीप्लाई किया ऊपर भी कर दो, जिससे नीचे मल्टीप्लाई किया उसी से ऊपर भी कर दो। तो अब क्या बनेंगे, 14/21, 12/21, 2/21। ये अब जिसका न्यूमरेटर लार्जर वो फ्रैक्शन लार्जर। दूसरा पॉइंट ये था ना, जिसका न्यूमरेटर लार्जर, डिनोमिनेटर तो सेम कर दी, पहला, दूसरा या तीसरा, किसका न्यूमरेटर लार्जर है, पहले वाले का। लिखना ये है जिधर से आया था ये, 2/3 इज लार्जर। सो 2/3 इज लार्जर फ्रैक्शन, 2/3 is larger fraction, 2/3 is larger fraction। ठीक है, यूं तयन करेंगे। एक हेडिंग और लिख लें जी, फिर ब्रेक दे देता हूं ना जी। जिसको बोला है लार्जर द न्यूमरेटर, जिसका न्यूमरेटर लार्जर वो फ्रैक्शन लार्जर है ना। ठीक है, फरहान अगर पावर में फ्रैक्शन आ जाए, वैसे ऐसे होता नहीं है कॉमन में, तो अगर हम बात कर लें इसकी पावर में फ्रैक्शन खत्म करनी है तो आप इसकी अपोजिट पावर ले लेंगे ना, 2/5 है, 5/2 पावर ले लेना, वो फिर दोनों साइडों पे लेनी पड़ेगी। तो ये नॉर्मली पे और मैथ में यूज होता है, जनरल में कम ही है। ठीक है, एलसीएम का जिक्र किया था किसी ने, तो मैं बता देता हूँ एलसीएम भी जी, लिख लो जरा, उसका भी पता चल जाए, ताकि आपको जो भी हेडिंग नंबर बनती है जी लिख लो, 7 है गालबन। एलसीएम, एलसीएम एक टॉपिक अलग है, एलसीएम फॉर कैलकुलेशन जी। कैलकुलेशन में एलसीएम कब जरूरत पड़ता है वो बता रहा हूं। एलसीएम कैलकुलेशन में कब जरूरत पड़ता है, एलसीएम कैलकुलेशन में कब जरूरत पड़ता है, वो इस तरह पड़ता है। मसलन देखो 10 जमा 2 1, ये कर लो, ये आप सबको पता है, 10 और 2 12 और 1 13, आप सबको आता है। मैं आपको बोलूं 13 - 3, आप सबको आता है 10। मतलब पूरे नंबर, ये देखो पूरे नंबर हैं, पूरे नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट होके आए ना, पूरे नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट होके आए तो हम कहते हैं ये, इनको तो हम डायरेक्ट आंसर निकाल लेते हैं। लेकिन जब कभी फ्रैक्शंस ऐड या सब्ट्रैक्ट होके आए, आप फ्रैक्शन समझते हैं, आप न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हो ना, फॉर फ्रैक्शंस, फ्रैक्शंस जब ऐड या सब्ट्रैक्ट होके आए, फ्रैक्शंस जब ऐड या सब्ट्रैक्ट होके आए तो हमें एलसीएम लेना पड़ता है, फिर हमें एलसीएम लेना पड़ता है। मिसाल से समझाता हूं, फॉर एग्जाम्पल 1/2 + 3/4, दोनों फ्रैक्शन है, बताओ जरा मुझे देख, दोनों फ्रैक्शन है कि नहीं, दोनों फ्रैक्शन है। तो मैंने बोला है इस तरह हमें पता चलता है, फ्रैक्शन के याद ही हो ना, उसको सिंप्लीफाई करने के लिए हमें एलसीएम लेना पड़ता है। एलसीएम ये नीचे वाली डिनोमिनेटर्स का होता है। एलसीएम लेने का तरीका कार वही जी, छोटी क्लासों में आप करते थे, 2 4, इसका एलसीएम लो, 2 से डिवाइड 1, इधर 2 1 1, ये सारे मल्टीप्लाई कर दो तो एलसीएम इज इक्वल टू 4, एलसीएम इज इक्वल टू 4। एलसीएम इज इक्वल टू 4, ये आ गया जी एलसीएम। जो एलसीएम है, एलसीएम को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, जो जवाब आता है ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं। एलसीएम को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, ये आपकी समझ के लिए लिख रहा हूं।
एलसीएम जो भी आया उसको डिनोमिनेटर से डिवाइड करना, 4 को 2 से डिवाइड करो, 2 आंसर, ऊपर जब मल्टीप्लाई कर 2 into 1 is 2 प्लस एलसीएम को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, जो जवाब आए ऊपर मल्टीप्लाई, 4 को 4 पे डिवाइड, 1 आंसर, 1 को ऊपर मल्टीप्लाई 3, तो 5/4 हो जाएगा ना, 5/4 हो जाएगा। ये कहने का मतलब है, मैं बोलूं 3/11 माइनस 1/11, अब फिर फ्रैक्शन है, फिर फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन है तो एलसीएम ले लो ना, नीचे सेम हो तो डायरेक्ट ही ले लिया करो, यही एलसीएम होता है। एलसीएम को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, जो जवाब आए ऊपर मल्टीप्लाई, ये आपकी याद आने के लिए लिख रहा हूं ब्रैकेट में साथ है, तो 11 को 11 पे डिवाइड 1 आंसर, 1 को ऊपर मल्टीप्लाई 3 माइनस या प्लस जो भी हो बीच में उसी तरह लिख दिए जाते, तो 11 को 11 पे डिवाइड करो, 1 आंसर, 1 को ऊपर मल्टीप्लाई 1, 3 - 1 is 2, 2/11। ये मेरे कहने का मतलब था जी, मेरे कहने का ये मतलब है। ठीक है जी, एक और भी लिख लें, एक हेडिंग और भी लिख लें, लास्ट वन कर लें, इसको आप लिख लो, डिवीजन, उसमें भी गलती कर लेते हो कहीं ना कहीं, तो उससे भी बचो। डिवीजन ऑफ 4 नंबर्स आर 3 नंबर्स, 4 नंबर्स आर 3 नंबर्स, 4 या 3 नंबर्स की, 4 नंबर्स की डिवीजन ऐसे ना, मसलन 2/3/4/7, इस तरह 4 रकमें कहीं आ जाए ना, 4 रकमें आ जाए, ठीक है, तो आप इसको यूं टैकल करना, 2/3, ये मल्टीप्लीकेशन में बदल देना, रकम पलट देना, 4/7 7/4 कर देना, सिंपल मल्टीप्लाई करना, उसके बाद 14 डिवाइडेड बाई 12 7/6, ये मेरे कहने का मतलब है। यूं टैकल करो 4 रकमों को, कहीं भी आए, नीचे वाली को मल्टीप्लीकेशन में बदलो, रकम पलट दो, 7/4, 4/7 7/4 कर, और सिंपल मल्टीप्लाई, ये क्रॉस ना कर देना, क्रॉस इधर होता है जब ऐसे होता ना, a/b इक्वल टू c/d, तब कहते हैं क्रॉस, ये क्रॉस इस तरह नहीं होता, ये सिंपल मल्टीप्लाई है, ठीक है। अगर 3 रकमें हो तो फिर उसके लिए मैं इधर लिख देता हूं, मसलन मैं लिखूं ना a/b होल डिवाइड बाई c, तो ये b नीचे ला के मल्टीप्लाई कर दो a/b से, अगर डायरेक्ट नहीं भी समझ आती तो यूं कर लेना, डिवाइडेड बाय सी है ना, सी के नीचे खुद 1 से डिवाइड करो, 4 रकमें बन जाएंगी, 4 रकमों को टैकल करना आता है ना, a/b, ये मल्टीप्लीकेशन में बदल कर नीचे वाली 2 रकम पलट देते हैं, 1/c कर लो, a into 1 is a, b को c के साथ b, a/b c, वही आ गया जो डायरेक्ट ऊपर लिखा था। ठीक है जी, अच्छा चलो ब्रेक कर लो, ब्रेक के बाद में परसेंटेज के एमसीक्यूज कर, इसके एमसीक्यूज भी देखते हैं जी। एलसीएम वर्ड प्रॉब्लम्स एंड पे बताऊंगा जी, वो कहीं याद कराना, अगले लेक्चर्स में एलसीएम एचसीएफ पढ़ा दूंगा, 1-2 क्वेश्चंस के ऊपर अलग से, जो वर्ड प्रॉब्लम्स है ना, ट्रिक उसकी पहचानने की कुछ हिंट्स होते हैं ना, जैसे लीस्ट है, मिनिमम है, इस तरह के हिंट्स होते हैं, उन हिंट्स से पहचानते हैं, वो स्टेटमेंट के अंदर दिए गए होते हैं। अच्छा जी, परसेंटेज हो ही नहीं सकता कि परसेंटेज का वर्ड प्रॉब्लम आपको दे और लफ्ज परसेंट ना लिखा हुआ हो, हर सूरत लिखेगा। एक सिंगल क्वेश्चन आप ढूंढ के निकाल लें जो परसेंटेज का सवाल और परसेंट लफ्ज ना लिखा हो, हर सूरत लिखा होगा परसेंट लफ्ज। तो जब परसेंट लफ्ज लिखा होगा तो फिर इसको आप 2 हिस्सों में तोड़ लें, पर अलग करना, सेंट अलग करना। पर का मतलब ये स्लैश लो, ये लिखने का तरीका है जल्दी सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन। पर मीन दिस स्लैश, सेंट सेंचुरी से है ना, सेंचुरी, सेंचुरी तो 100 को कहते हैं,
सेंचुरी 100 को कहते हैं। और ऑफ परसेंटेज किसी चीज की होती है, परसेंटेज ऑफ व्हाट, ऑफ को आप यूं ब्रैकेट से लिखना। ये 3 सैंपल्स लिख लो जी, ये 3 सैंपल्स लिख लो। परसेंट ऑफ पर मीन स्लैश सेंट सेंचुरी से है 100, ऑफ को ब्रैकेट से लिखते, मसलन आपको ये कह दिया जाए there are total 800 cars in which 80% cars are Pakistani made, find the number of पाकिस्तानी कार्स। ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, 540, 640, 740, 800। 800 तो टोटल नन कर लीजिए। यही जो ट्रिक सामने लिखी है, जरा इसको अप्लाई करो ना। देर आर 800 कार्स, 80% जो है ना, 80% वो पाकिस्तानी कार्स हैं। परसेंट लफ्ज लिखा है ना, तोड़ो इसको। पाकिस्तानी कार्स का कह रहे हो, पाकिस्तानी कार्स का कह रहे हो कितने जी? 80%। देखने इधर 80%, 80 पर ये है ना, ये सामने लिखो, देखो ये स्लैश से पर 80%, सेंट तो सेंचुरी से 100, 80% ऑफ, यूं लिखा, ऑफ व्हाट, टोटल नंबर ऑफ कार्स कितनी है जी? 800। ये काट लो इसके साथ, 0, 64, 640 कार्स आर पाकिस्तानी मेड। ऑप्शन बी। ये मेरा मतलब है जी, पर क्या, सेंट क्या, ऑफ क्या, पर क्या, सेंट क्या, ऑफ क्या। अच्छा, 2 ही चीजें परसेंटेज में सीखने वाली हैं जी। एक ये ट्रिक लिखने का तरीका क्या है, दूसरा इसका फार्मूला सीखेंगे हम। ये 2 ही चीजें, आप जितने मर्जी सवाल देख लें, हर सवाल में ये 2 ही चीजें इस्तेमाल हो रही होंगी। एक ये लिखने का तरीका परसेंट ऑफ, दूसरा फार्मूला, डायरेक्ट फार्मूला भी पूछ लेते। ठीक है, दोबारा लिखो जरा, एक और एमसीक्यू लिखो जी। अनदर एग्जाम्पल, नफीसा 800 टोटल कार्स थी ना, उसने खुद दी हुई थी, क्योंकि परसेंटेज 80% ऑफ टोटल कार्स कह रहा था ना पाकिस्तानी, तो 80% ऑफ टोटल कार्स था। एक और लिखो जी, कहता जी मोर्टेलिटी रेट इन पाकिस्तान ड्यू टू COVID-19 was 2% if 58,000 people were infected. 58,000 people were infected. How many people will survive? How many people will survive? ऑप्शन दिए गए
57 840. Option B 56 840. Option C 55 160. Option D none. کہتے جی مورٹیلٹی ریٹ مرنے والے جو لوگ تھے وہ 2% ہیں. کہتے 2%. تو لکھ لیں جی آپ ٹوٹل لوگ کتنے تھے؟ ٹوٹل ہیں 58,000. نمبر آف پیپل ڈائیڈ وہ اس نے خود دے دیا نا. نمبر آف پیپل ڈائیڈ کتنے؟ 2%. پرسنٹ کہہ رہے ہو پھر لفظ توڑو نا. 2 پر یہ ہے نا سلیش سے یہ سینٹ 100 آف وٹ ٹوٹل نمبر آف پیپل انفیکٹڈ. یہ کٹ جائے گا 0 1160. یہ نمبر آف پیپل ڈائیڈ ہیں. ہمیں تو پوچھا بچنے والے کتنے ہیں، مرنے والوں کو تو نہیں پوچھا. یہ تو مرنے والے 2% تھے نا. تو بچنے والے کتنے ہوں گے جی؟ نمبر آف پیپل سروائیوڈ. نمبر آف پیپل سروائیوڈ. نمبر آف پیپل سروائیوڈ ٹوٹل کتنے؟ 58,000. اس میں سے 1160 نکال دو. 58,000 میں سے 1,000 نکالو تو 56,000 اور 160 اور نکالو تو 56,840. بھائی ٹوٹل 58,000 تھے نا، اس میں سے 1000 نکالو تو 57,000 ہو گیا. 160 اور نکالو 57 اس میں سے نکال لو تو 840 بچ جائے گا نا. تو 56,840. ٹھیک ہے. تو آپشن نمبر بی. نیکسٹ لکھو ایک اور بھی. ایک اور لکھو جی. A chair was bought in Rs 600. It was then sold in Rs 750. What is the percentage profit? What is the percentage profit? ہاں جی یہ ذرا بکش فارم میں کام ہو رہا ہے ابھی، تو کچھ دنوں میں مل جائے گا آپ کو وہ بھی. اچھا جی آپشنز لکھ لیں آپ. 20%, 25%, 30%, 35%. دیکھنا ذرا بورڈ پہ، پہلے بات کو سمجھو. چیئر واز باٹ ان دس 600 سیل ہو گئی اتنے. واٹ از دا پرسنٹیج پروفٹ؟ ڈائریکٹ جب پرسنٹیج پوچھ لے نا، جب ڈائریکٹ پرسنٹیج پوچھ لے تو ادھر ایک بات سنو. ہم اپنی ڈی ایم سیز پہ اپنے اوبٹینڈ مارکس کی پرسنٹیج نکالتے تھے نا. اوبٹینڈ مارکس کی پرسنٹیج آپ سب نے نکالی. کیا کرتے تھے آپ؟ اوپر اوبٹینڈ مارکس، نیچے ٹوٹل مارکس ملٹی پلائڈ بائی 100. یہی کرتے تھے. یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں، اس مثال کو بیس بنائیں گے نا، اس مثال کو بیس بنائیں گے. بیس بنا کر ہم یہ فارمولا ڈیولپ کر لیں گے آئندہ ہمیشہ کے لیے. تو میں وہ مثال دے رہا ہوں جو آپ سب نے کی. مثلا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس جو آپ اپنی ڈی ایم سیز پہ ایگزامپلز کرتے تھے، اوبٹینڈ مارکس کی پرسنٹیج نکالتے تھے، آپ کہتے تھے اوبٹینڈ مارکس، نیچے لکھتے تھے ٹوٹل یا اوریجنل ملٹی پلائڈ بائی 100. پہلے بات سنو بھائی، بعد میں ایم سی کیو کر لینا.
میں نے یہ بولا جو آپ کے پاس اوبٹینڈ مارکس تھے اس کی پرسنٹیج آپ یوں نکالتے تھے، اوپر اوبٹینڈ مارکس نیچے ٹوٹل یا اوریجنل مارکس ملٹی پلائڈ بائی 100. آپ نے یہ کیا، آپ نے یہ کیا. اسی کو بیس بنا کے آئندہ جس چیز کی بھی آپ سے پرسنٹیج ڈائریکٹ پوچھے نا، اوپر وہ لکھنا جس چیز کی پرسنٹیج پوچھ رہا ہے، ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل یا اوریجنل ملٹی پلائڈ بائی 100. تو ادھر کیس میں پرسنٹیج پوچھ رہے، یعنی ہم نے فارمولا بھی ڈیولپ کر لیا، وہ ڈی ایم سی والی مثال ذہن میں رکھتے ہوئے. اب یہاں آپ سے کیا پوچھ رہا ہے، آپ سے پوچھتا ہے پرسنٹیج میں پرافٹ بتاؤ. تو پرسنٹیج پرافٹ کے اندر پرسنٹیج، تو پھر اوپر پرافٹ لکھو نا. جیسے آپ ادھر اوبٹینڈ مارکس کی پرسنٹیج نکالتے تھے اوپر اوبٹینڈ مارکس لکھتے تھے نا، ابھی تو کہتے پرافٹ میں پرسنٹیج اوپر پرافٹ لکھو، ڈیوائڈیڈ بائی اوریجنل پرائس ملٹی پلائڈ بائی 100. اب پرافٹ کس طرح آئے گا دیکھو، کہتا ہے 600 کی چیز خریدی تھی 750 کی بیچ دی ہے، تو کتنا ہو گیا پرافٹ جی؟ 150. تو اس بات کو آپ یوں بھی تو کہہ سکتے ہو نا، 750 مائنس 600. 750 کیا ہے آپ کی سیل پرائس، مائنس 600 کیا ہے پرچیز پرائس، ڈیوائڈیڈ بائی اوریجنل پرائس. مجھے یہ بتاؤ اوریجنل پرائس کیا ہوگی؟ سیل کے پرچیز پرائس. اوریجنل کس کو بولیں گے؟ اوریجنل سیل ہوگی یا پرچیز ہوگی؟ پرچیز پرائس اوریجنل ہے نا، پرچیز. کیونکہ دیکھو پرافٹ یا لاس تو بعد میں ہوا نا، اوریجنل نیچے میں نے کہا نیچے اوریجنل لکھنا نا، ٹوٹل یا اوریجنل یہ بولا تھا میں. اس کا مطلب نیچے آپ پرچیز پرائس لکھیں گے، ملٹی پلائڈ بائی 100 چلتا رہے اپنی جگہ. تو یہ کیا آئے گا، سیل پرائس 750 مائنس پرچیز پرائس 600 ڈیوائڈ بائی پرچیز پرائس 600 ملٹی پلائڈ بائی 100 چلتا رہے. تو یہ آ جائے گا جی 150 اوپر ڈیوائڈ بائی 600 ملٹی پلائڈ بائی 100. یہ کاٹو نا، یہ اس کے ساتھ 2 3 بچ کے ادھر 30 ہو جائے گا، تو 5 تو 25%. تو یہ آپشن بی ٹیک کریں گے، آپشن بی ٹیک کریں گے. تو سیکھا کیا اس میں؟ فارمولا ڈیولپ کرنا سیکھا ہے کہ پرسنٹیج. ایک تو پہلے ٹرک لگا رہے تھے نا، پرسنٹ آف، بار بار یہ بات کر رہے تھے. تو پھر اب جب ڈائریکٹ فارمولا بھی یوز ہو، 2 چیزیں سیکھنے والی پرسنٹیج کے ٹاپک میں. جب ڈائریکٹ فارمولا پوچھ لے تو اس میں ہم نے فارمولا ڈیولپ کرنے کے لیے اگزامپل لی، کون سی والی؟ وہ ڈی ایم سی والی. ہم نے کہا یار جس کی، اور ہم اوبٹینڈ مارکس لکھتے تھے اوپر، جس کی پرسنٹیج نکالتے تھے اوبٹینڈ مارکس نیچے ٹوٹل یا اوریجنل مارکس ملٹی پلائڈ بائی 100. تو اسی کو ہم نے بیس بنا کے فارمولا ڈیولپ کر لیا. آئندہ جس چیز کی بھی پرسنٹیج ہم سے پوچھو گے اس کو اوپر ہی لکھیں گے ہم. آئندہ ہم سے جس چیز کی پرسنٹیج پوچھو گے اس کو اوپر لکھیں گے، ڈیوائڈ بائی ٹوٹل ملٹی پلائڈ بائی 100، ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ملٹی پلائڈ بائی 100. وہ اوبٹینڈ مارکس والی مثال ذہن میں رکھتے ہوئے ادھر ہمیں کہتا ہے کہ پرسنٹیج پرافٹ نکالو. پرافٹ میں پرسنٹیج پوچھ رہے ہو تو پھر اوپر پرافٹ لکھو نا، جیسے اوبٹینڈ مارکس کی پرسنٹیج میں اوپر اوبٹینڈ مارکس لکھتے تھے. اب کہتے پرافٹ میں پرسنٹیج تو اوپر پرافٹ لکھو، ڈیوائڈ بائی ٹوٹل یا اوریجنل پرائس کیا ہوتی ہے؟ وہ پرچیز پرائس ہوتی ہے نا. آپ نے پہلے چیز پرچیز کی ہے، پھر سیل کرو گے، پرافٹ یا لاس ہوگا نا. اور ملٹی پلائڈ بائی 100، ملٹی پلائڈ بائی 100. ٹھیک ہے جی. نہیں جی، اوریجنل پرائس کیا ہوتی ہے؟ اوریجنل پرائس کیا ہوتی ہے؟ اوریجنل پرائس ہمیشہ پرچیز پرائس ہوتی ہے، سیل تو بعد میں ہوئی نا. ٹھیک ہے. اب اگر میری بات سنو، اگر کہتا لاس میں پرسنٹیج نکالو، پھر کیا کرتے؟ اوپر لاس لے کے دیتے آپ، ڈیوائڈ بائی ٹوٹل یا اوریجنل ملٹی پلائڈ بائی 100، ملٹی پلائڈ بائی 100. ٹھیک ہے. ایک مرتبہ پھر لکھو ذرا، ایک مرتبہ پھر لکھو ایک اور. Another example. The price of a bundle of pens rose from 10% to 15%. What is the
percentage increase in price. What is the percentage increase in price? پھر دیکھو ڈائریکٹ فارمولا وہی پہلے جو ہم نے اگزامپل کی ہے اسی کو دوبارہ یوز کر رہے ہیں. اب کہتے ہیں ڈائریکٹ پھر پرسنٹیج پوچھی ہے تو ڈائریکٹ پرسنٹیج پوچھتے ہو. ہم نے تو یہ پڑھا جس چیز کی پرسنٹیج پوچھے اس کو اوپر لکھتے ہیں. انکریز میں پرسنٹیج پوچھ رہا ہے نا, اوپر انکریز لکھو نا, پھر ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل یا اوریجنل, ٹوٹل یا اوریجنل ملٹی پلائڈ بائی 100. انکریز کتنا آیا ہے, کہہ رہا تھا 10 سے 15%, 10 سے 15 5% ہوتا ہے نا. ڈیوائڈیڈ بائی اوریجنل کتنا ہے, جہاں سے انکریز آیا 10%, ملٹی پلائڈ بائی 100. کاٹو اس کے ساتھ, یہ اس کے ساتھ 2, ادھر کیا آ جائے گا 50%. 50%. تو آپشن آپ کو دیے گئے تھے جی 25%, 50%, 75%, ڈی تھا نن, تو 50%. نیکسٹ جی, ایک اور لکھو ذرا, ایک سوال اور لکھو. لاس کے لیے بھی یہی کرنا ہے بھائی, اوپر لاس لکھنا ڈیوائڈ بائی اوریجنل, وہی پرچیز پرائس ملٹی پلائی بائی 100 سیم. اچھا ایک اور لکھو, ایک ایگزامپل اور لکھو جی. کہتے ہیں when 40% of a number, when 40% of a number is added to 42, is added to 42, then the resulting number is number itself. Then the resulting number is number itself. Find the number. آپشنز آپ کو دیے گئے 60, 65, 70, 75. دیکھو ذرا پھر پرسنٹ لفظ کلک کرائے ہوئے ہیں. 40% آف اے نمبر تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, تو لیٹ دا نمبر بی. ہم نے تو یہ پڑھا جب نہ پتہ ہو کیا کرتے ہیں, سپوز لیٹ دا نمبر بی ایکس. اب یہ تو جنرل رول پڑھا تھا نا, جب کوئی چیز معلوم نہ ہو, سر کچھ نہیں نظر آ رہا, بورڈ نہیں نظر آ رہا جی. نظر آ رہے ہیں سونیا شجاع, آپ تو ادھر کیمپس کے پاس سے بیٹھی ہو, ادھر سے ہی آ کے پڑھ لیتی نا اگر نہیں نظر آتا بورڈ ہے. اچھا دیکھنا ذرا پھر, when 40% of a number is added to 42, ہمیں نہیں پتا آ نمبر, تو اس کو سپوز کر let it be x. when 40% of a number is added to 42, 40% of a number, 40
percent per slice is cent 100 of a number is x is added to 42. इसको ऐड करना है, ऐड करने का मतलब जमा करो किस में 42 में, तो रिजल्ट क्या आता है, तो रिजल्ट इज नंबर इटसेल्फ कौन है, वो तो x है ना, तो ये काट लो इसके साथ, तो क्या आ जाएगा 4x/10 प्लस 42 इज इक्वल टू x. ठीक है जी, तो ये और काटो इसको 2 5, तो 2x/5 माइनस x इज इक्वल टू माइनस 42. ये इक्वल के एक तरफ कोई चीज ऐड हो दूसरी तरफ सब्ट्रैक्ट होती है ना, मैंने सब्ट्रैक्ट कर दी है. ठीक है, ये x इधर ऐड हो रहा है, इधर लाके सब्ट्रैक्ट किया, तो लो इसका एलसीएम 5 आ जाएगा. तो 2x माइनस 5x इज इक्वल टू माइनस 42. तो मैं इसको ऊपर लिख देता हूं. ठीक है, इधर तो 2x माइनस 5f माइनस 3x/5 इज इक्वल टू माइनस 42. माइनस माइनस के साथ गया तो x इज इक्वल टू 42 मल्टीप्लाइड बाई 5 डिवाइडेड बाई 3. ये 5 डिवाइड हो रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई, 3 इधर मल्टीप्लाई, इधर आगे डिवाइड. ये काटो इसको, क्या आ जाएगा 1 4 और 70 हो जाएगा ना, 5 को 14 से मल्टीप्लाई. ये सी ऑप्शन टेक कर लेंगे जी. ठीक है, सानिया सर बोर्ड के सामने ना खड़े हो, मैं नजर नहीं आता. सानिया मैं बाहर ना चला जाऊं. माइनस 5x कैसे, ये देखो ना एलसीएम लिया है ना, और इसके नीचे कुछ भी नहीं है, 1 है ना, तो जब नीचे कुछ ना डायरेक्ट ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई करते होते, मैं बेसिक्स में पढ़ा के आया हूं ना. ठीक है, वलीद हुसैन क्या हुआ है, ठीक है जी. अच्छा नेक्स्ट लिखो जरा, बेसिक नंबर्स के बारे में भी लिख लो, क्योंकि वो मैंने उधर डाले हुए हैं, आपके जो पेपर होना है ना क्विज, तो बेसिक नंबर्स भी लिख लो ताकि पता हो. बेसिक नंबर्स लिख लो जी. बेसिक नंबर्स में आपको पता हो जी नेचुरल नंबर क्या है, n से जाहिर करें 1 से शुरू होते हैं, 1 2 3 सो ऑन एंड सो फोर्थ. होल नंबर्स क्या है, w से जाहिर करें, ये 0 से शुरू, 0 1 2 3 सो ऑन एंड सो फोर्थ. होल नंबर 0 से शुरू, होल नंबर 0 से शुरू होते हैं ना, 0 1 2 3 सो ऑन एंड सो फोर्थ. ठीक है, इसी तरह एक और लिखो. मैं आपको बोलूं ना पहले 3 होल नंबर लिख लो, तो आप क्या करोगे, होल नंबर पहले 3 होल नंबर 0 से लेके 2 तक ना, 0 1 2. इसी तरह प्राइम नंबर भी लिख लो जी. प्राइम नंबर p से जाहिर कर दो, ये लिख लें आप नंबर्स, नंबर ग्रेटर देन 1, नंबर ग्रेटर देन 1 विच इज डिविजिबल, विच इज
divisible by itself and one only. Number greater than 1 which is divisible by itself and one only. Number greater than 1 1 से बड़े हों और खुद से डिवाइड हों और 1 से हों. 2 1 से बड़ा है ना, 2 1 से बड़ा है. 2 खुद से डिवाइड होता है, 2 डिवाइड बाई 2 करो 1 आंसर. 2 1 से भी डिवाइड होता है, 2 आंसर. तो फिर इसको लिखो इसमें प्राइम नंबर. 3 लिखूं, 3 1 से बड़ा ही है ना, खुद से भी डिवाइड होता है 1 से भी होता है. देखो ना 3 खुद से डिवाइड होता है ना, 3 डिवाइड बाई 3 1 आंसर है. 3 1 से भी डिवाइड होता है 3 आंसर. 4 लिखूं, 4 ना लिखूं क्योंकि 4 तो 2 से भी डिवाइड होता है ना. 4 तो 2 से भी डिवाइड होता है. ठीक है 4 खुद से डिवाइड होता है 1 आंसर. 4 1 से डिवाइड होता है 4 आंसर. 4 तो 2 से भी डिवाइड होता है ना, 2 आंसर. 4 तो हमने तो कहीं नहीं डेफिनेशन में लिखा ही नहीं 2 के बारे में. 4 ना लिखो. फिर 5 लिखो, 5 खुद से डिवाइड होता है 1 से. 6 भी ना लिखो क्योंकि 6 3 से भी डिवाइड होता है, 6 2 से भी होता है. हमने तो कहा बस खुद से और 1 से. और 7 खुद से भी डिवाइड होता है 1 से भी. 8 ना लिखो, 9 ना लिखो, 10 ना लिखो क्योंकि 8 2 से भी 4 से भी डिवाइड होता है. 9 3 से भी डिवाइड होता है. ठीक है 11 लिखो. तो अब आपको पता चल गया तो लिखते जाओ फिर आगे. ठीक है इसी तरह एक और भी लिख लें आप, इंटीजर्स, इनका भी पता होना चाहिए. इंटीजर्स आई से जाहिर कर लो. 0 प्लस माइनस 1 प्लस माइनस 2 प्लस माइनस 3 सो ऑन एंड सो फोर्थ, ये होते हैं इंटीजर्स. उन्नीस के बाद लिखो ना जी, क्या आएगा डेफिनेशन लगाते जाओ ना, 23 आ जाएगा. अच्छा जी, तो मैं लिखा है इंटीजर 0 प्लस माइनस 1 प्लस माइनस 2 एंड सो ऑन. यानी इंटीजर्स का मतलब है पूरे पूरे नंबर होने चाहिए, चाहे पॉजिटिव के हों या नेगेटिव. पॉजिटिव के हों या नेगेटिव के हों, पूरे पूरे नंबर्स होने चाहिए भाई. पूरे पूरे नंबर्स होने चाहिए. इंटीजर्स पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी, लेकिन पूरे नंबर. ठीक है ये नहीं हो 1/2 इज नॉट इंटीजर. 1/2 is not integer. 1/3 is not integer. One by two is not integer. 1/3 is not integer. हम कह रहे हैं पूरे पूरे नंबर होने चाहिए. ठीक है और इवन आड का पता है सर, इंटीजर की एग्जांपल दे दे. ना वो ऊपर क्या एग्जांपल ही दी हुई है ना, हैं ऊपर क्या है भाई. 10/2 क्या होता है, 5 होता है. 5 इज इंटीजर ना. ठीक है जी. पॉजिटिव इंटीजर पॉजिटिव वाले नंबर, नेगेटिव इंटीजर नेगेटिव वाले नंबर. और कंपोजिट नंबर्स होते हैं जी इसके अलावा जितने भी हैं ना नंबर्स अदर देन प्राइम नंबर्स, वो कंपोजिट होंगे जी. रेशनल पे अभी हम नहीं गए जी, बाद में जाएंगे फिर. ठीक है इसी तरह इवन आर्ड का पता है, वो तो आप जानते ही हैं ना. इवन आर्ड, इवन में 0 इवन में शामिल होता है. 0 2 4 6. आर्ड में क्या 1 3 5 7 9 है, ये आ जाएंगे ना.
انٹیجرز یہ اوپر ہیں بھائی، زیرو شامل ہوتا ہے پازیٹو کے ہوں یا نیگیٹو کے ہوں، لیکن پورے نمبر ہوں، پلس کا 7، پلس کا 9، مائنس 19، پلس 35، پورے نمبر. ایسے نہ ہو 1/2، ایسے نہ ہو 1/3، ایسے نہ ہو. چلو جی، اب آپ اپنے پاس لکھ لیں. اگلی کلاس میں مجھے یاد کراؤ، ریشنل ریئل نمبر یہ نہیں پڑھایا. ایون میں 0 ہوتا ہے جی، بالکل میں نے وہ اوپر لکھا ہوا ہے، ایون میں ہے 0. اچھا، زی سے بھی ظاہر کرتے ہیں انٹیجرز کو، تو اس کو آئی سے بھی ظاہر کرتے ہیں جی. ایج پرابلم آگے آئیں گے نا جب پڑھاؤں گا تو. چلیں جی، اب آپ دیں ٹیسٹ لیں، کوئی جو کچھ بھی ہے آپ کا کوئز.